अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगे में आपकी मेज़बान शबाम लतीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है, इस उम्मीद के साथ कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। जी नाज़रीन, कायनात में जैसे कि हम जानते हैं कि कायनात में बहार औरत के वजूद से है। औरत के बग़ैर दुनिया नामुकम्मल है। बेटी है तो अल्लाह की रहमत, बहन के रूप में एक दुआ, बीवी है तो रूह का सुकून, माँ है तो जन्नत की ज़मानत। जी नाज़रीन, हमारा आज का मौज़ू गुफ्तगू भी यही है, औरत में इस्लाम, औरत को इस्लाम ने क्या मकाम दिया है। हमारे साथ स्टूडियो में मोहतरमा आलमा रिज़वाना लतीफ़ साहिबा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रिज़वाना बाजी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रिज़वाना बाजी, मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी जी। कि इस्लाम से पहले दूसरे मज़ाहिब में औरत का क्या मकाम था? जी, बहुत शुक्रिया शमामा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम अलैहि। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ़, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शमामा, ख़वातीन के हवाले से आज हम बात कर रहे हैं और आपने जो फरमाया कि इस्लाम से पहले जी ख़वातीन के क्या हालात थे, उनकी माशरती और माशी हैसियत क्या थी, मैं इस हवाला से किसी ख़ास मज़हब का नाम लेकर तो ज़िक्र करना मुनासिब नहीं समझूंगी। जी हमारे नाज़रीन ख़ुद भी माशाल्लाह बहुत कुछ पढ़े लिखे हैं, अच्छे तरीके से जानते हैं, उलमा के और पढ़े लिखे लोगों की बातें भी सुनते रहते हैं। हमें जो तारीख़ बताती है वो ये बताती है कि इस्लाम वो पहला इल्हामी मज़हब है कि जिसने औरतों के मसावी हकूक़, उनकी इज़्ज़त, उनकी अज़मत और माशरे में उनके किरदार के हवाला से बात की। औरत को उस मसावी हैसियत में सोसाइटी का एक फ़र्द, एक हिस्सा तस्लीम किया जैसा कि एक मर्द को तस्लीम किया जाता है। जहाँ तक दीगर मज़ाहिब की बात है तो हम देखते हैं कि किसी मज़हब में तो औरत को बुराई का मजमुआ समझा जाता था कि लोग ये समझते थे कि इस कायनात में हर बुराई, हर फसाद की वजह जो है वो औरत ही है। किसी मज़हब में ये समझा जाता था कि औरत में तो रूह ही नहीं है, यानी काफी आगे तक काफी बिन मतलब, रूह के एक कोई चीज़ है और इसी वजह से वो लोग ये समझते थे कि जन्नत में भी औरत को दाखिल नहीं किया जाएगा क्योंकि इसमें रूह जो नहीं है। इसी तरह से एक मज़हब ऐसा भी है कि जिसने औरत को एक सोसाइटी का माले मुश्तरका डिक्लेयर किया। यानी आप देखें ना कि जिस तरह से कोई भी ऑब्जेक्ट होता है, कोई दरख्त है, कोई पत्थर है, कोई सामान, कोई परिंदा चरिंदा है, तो वो एक मुश्तरका मलकियत है ना पूरी कायनात के मखलूक़ात की। तो उन्होंने ये कहा कि औरत भी एक मुश्तरका मलकियत है। इसी तरह से इस्लाम से जस्ट बिफोर अगर हम देखते हैं शमामा, तो कौन नहीं जानता कि बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था। अगर किसी के यहाँ बेटी पैदा होती तो गोया के बाप का सर जो है वो शर्म से झुक जाता। अब बाप के पास दो रास्तों में से एक ही रास्ता होता था, या तो ये कि वो अपनी बेटी को जिंदा दफन करके या फिर उसको शराब या दूध के मटके में डुबो कर अपनी गैरत और अपनी हमीयत को साबित कर दे और माशरे में सीना चौड़ा करके फिर कि मैं तो बहुत इज्जतदार हूँ। या फिर दूसरा रास्ता उसके पास ये होता था कि उस नन्ही मासूम जान को जो है एक्सेप्ट करे, लेकिन सारी ज़िंदगी के लिए ज़िल्लत और रुसवाई की ज़िंदगी उसका मुकद्दर बन जाए कि लोग उसको ये कमज़ोर और बेहुमियत जानते रहें। जबकि इस्लाम आया तो इस्लाम वो खूबसूरत दीन है, वो दीन फितरत है, वो उस रहमान रहीम और करीम का मज़हब है, उसकी दी हुई तालीमात का एक मजमुआ है। नबी रहमत आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से फैला हुआ और हमारे तक पहुंचा हुआ वो दीन है कि जिसमें अल्लाह ताला ने
جہاں بیٹے کو نعمت قرار دیا تو بیٹی کو رحمت قرار دیا. اور رحمت کے اس مجموعے اور اس انعام کو اگر دیکھا جائے ناظرین تو ہم دیکھتے ہیں کہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو وجہ تخلیق کائنات ہیں شمامہ، اور اس پوری کائنات میں عزت اور توقیر کے لائق ہمارے اور آپ کے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بھلا اور کون ہو سکتا ہے؟ بے شک. تو ان کو اللہ تعالیٰ نے جب اولاد کی نعمت سے نوازنا چاہا تو اللہ پاک نے بیٹیوں کی رحمت سے نوازا. بیٹے بھی عطا کیے لیکن بیٹیاں عطا کی. اور آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی نسل کے تسلسل کا جو ہے وہ اپنی بیٹی سے کہا، سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے بیٹوں سے بھی محبت فرمائی، لیکن بیٹوں میں سے کسی بیٹے کو جگر کا ٹکڑا قرار نہیں دیا. جگر کا ٹکڑا سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرار دیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو عزت اور عظمت عورت کو دی وہ کسی مرد کے حصے میں نہیں آتی. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کملی اتار کر ان کے لیے بچھا دیتے. کیا بات ہے. تو یہ وہ خوبصورت دین ہے شمامہ کہ جس کو ہم دیکھتے ہیں اور اس سے پہلے کے مذاہب کا دیکھتے ہیں تو انسانی عقل جو ہے حیران رہ جاتی ہے. کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. کوئی کمپیریزن نہیں ہے کہ وہ کیسے انسان تھے کہ جو سوچتے تھے کہ عورت کے اندر روح نہیں ہے. وہ کیسے لوگ تھے کہ جو اپنی ماں، اپنی بیٹی، اپنی بہن کو مشترکہ سوشل جو ہے اونرشپ دے دیتے تھے. وہ کیسے لوگ تھے کہ جو اپنے باپ کے فوت ہو جانے کے بعد اپنی ماں کو وراثت کی طرح سے تقسیم کر لیتے تھے. تو یہ حالات تھے اس وقت کی سوسائٹی کے اور اس وقت کے مذاہب کے کہ جب اللہ تعالیٰ نے مذہب اسلام کے ذریعے سے عورت کو عزت عطا فرمائی. صحیح. یہ واقعی کتنی بڑی مطلب میں سمجھتی ہوں کہ جہالت کی انتہا ہے کہ آپ اپنا اتنا عظیم رشتہ جس کی پہچان ہی نہیں تھی انہیں کہ اسلام نے کتنا اسلام جب دین آیا اور اس نے اس کا شعور ہم میں جگایا کہ کس طرح سے بیٹی ہے یا بہن ہے، ماں ہے تو وہ اس کی کس طرح سے قدر کرنی چاہیے. اسلام میں عورت کو کون کون سے حقوق سے نوازا ہے رضوانہ باجی، اس کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے. شمامہ لمبی لسٹ ہے جی. اگر یہ کہا جائے کہ اسلام نے عورت کو کس حق سے نوازا تو وہ ہمیں اس کو ڈھونڈنے میں مشکل آئے گی کہ وہ کون سی رائٹ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے مردوں کو تو دیا لیکن عورتوں کو نہیں دیا. بلکہ اگر دیکھا جائے تو اسلام میں عورت کے حقوق اور عورت کی عزت جو ہے مردوں سے بھی زیادہ ہے. جیسے دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو وراثت میں حقدار قرار دیا. دیگر مذاہب میں یہ بالکل بھی نہیں تھا. اسلام پہلا مذہب ہے کہ جس نے عورت کو اپنے باپ، اپنے بھائی، اپنے شوہر، اپنے بیٹے کی وراثت میں حقدار قرار دیا. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے عورت کو یہ حق دیا کہ جب کسی بھی عورت کی شادی ہوتی ہے تو وہ نکاح کے لیے عورت کی رائے اور اس کی مرضی جو ہے وہ مرکزی اور اہم حیثیت رکھتی ہے. یعنی کہ آپ کسی بھی عورت کا نکاح جو ہے وہ اس کی مرضی کے خلاف نہیں کر سکتے ہیں. مرضی کے خلاف کرنا تو بہت دور کی بات رہ جاتی ہے، اس کی اجازت کے بغیر بھی نہیں کر سکتے. بے شک. تو عورت جہاں پر لڑکی راضی ہو وہیں پر عورت کا نکاح، اس کی شادی کی جا سکتی ہے. اسی طرح سے جو حق مہر ہے اس کا تصور ہمیں پہلے نہیں ملتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان عورت کو حق مہر کا جو رائٹ ہے وہ عطا کیا. اب بنیادی طور پر حق مہر ہے کیا؟ حق مہر ہے کہ جب ایک عورت کی شادی ہو تو وہ اس موقع پر اپنا حق مہر جو چاہے مقرر کر سکتی ہے. اس میں کوئی منیمم
या मैक्सिमम कोई पाबंदी नहीं है, वो चाहे तो वो 0 हक महर लेके, मैं कोई हक महर नहीं चाहिए, और चाहे तो वो पूरी कायनात को अपने हक महर में मांग ले। और इसी तरह से बड़ा मशहूर है कि हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो के खूबसूरत खिलाफत के ज़माने में ऐसे इन्होंने नोटिस किया कि औरतें जो हैं निकाह के वक्त अपना हक महर काफ़ी ज़्यादा रखने लग गई हैं। अच्छा। तो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मर्तबा एक खुतबा के मौका पर चाहा कि औरत का जो हक है उसकी मैक्सिमम लिमिट जो है वो मुकर्रर कर दी जाए कि औरतें निकाह के वक्त इससे ज़्यादा हक महर का मुतालबा नहीं कर सकती। तो जब आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसा करना चाहा तो एक बूढ़ी औरत उठी और उसने कहा कि ए उमर, जिसका लिमिट जो है अल्लाह ने नहीं मुकर्रर की और अल्लाह के रसूल ने मुकर्रर नहीं की और अबू बकर सदीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मुकर्रर नहीं की, तो फिर उमर फारूक कौन होते हैं? क्या बात। तो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बड़ी कुशादा दिली से उस बुजुर्ग खातून के इस दलील को एक्सेप्ट किया और कहा कि उमर रॉन्ग था और ये बूढ़ी औरत जो है ये दुरुस्त थी। तो ये जो है इस्लाम का बहुत खूबसूरत हक है जो उसने दिया। शमामा, मैं यहाँ पर ये साथ साथ ये जो हकूक़ हैं जी, इसके हवाला से मैं चाहती हूँ कि बजाय इसके कि हम सारी लिस्ट में एक बार ही बयान कर दूँ, मैं चाहती हूँ कि हम इस्लाम ने जो औरत को हकूक़ दिए हैं उसका आज के वक्त से थोड़ा सा तकाबली जायज़ा भी ले लिया जाए। जैसे हमने औरत के हक़ वरासत के बारे में बात की, तो शमामा क्या ऐसा नहीं है कि आज के इस मॉडर्न दौर में भी जब हम कहते हैं कि इंसानी तहजीब और तमद्दुन जो है अपने अरूज को छू रहा है, आज के इस तहजीब याफ्ता वक्त में भी औरतों को उनकी विरासत के हक से महरूम रखा जाता है। बिल्कुल ऐसे बहुत, और ये बहुत कॉमनली दिखता है, बहुत कॉमनली दिखता है। और ये मसला सिर्फ बैक होम नहीं है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और दीगर ममालिक में नहीं है, बल्कि इस मुल्क में रहते हुए भी ये मसाइल हैं कि वालिदैन जो है इतनी ज्यादती करते हैं कि वो इस डर से कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे फौत हो जाने के बाद हमारी बेटियों को भी विरासत में से हक देना पड़े, वो अपने बेटों को अपनी ज़िंदगी में ही जायदाद जो है ट्रांसफ़र कर देते हैं, या फिर ये कि बेटियों को इस बात पर मजबूर किया जाता है ये दलील देकर के हमने तुम्हें पढ़ाया लिखाया, हमने तुम्हारी शादी पे इतना खर्चा किया, हमने तुम्हें जहेज दिया, इतना जेवर डाला, तो अब किस चीज का जो है विरासत में हिस्सा जो है वो आप जो है मुतालबा कर रही हैं या सोच भी सकती हैं। हालांकि यहाँ पर नाजरीन सोचने की बात ये है कि अगर बेटियों को पढ़ाया लिखाया है तो बेटों को भी तो पढ़ाया लिखाया है। और बेटों के लिए तो इस तरह के वालिदैन जो ये सोच रखते हैं वो बेटों को पढ़ाने में भी कोई कसर नहीं छोड़ते हैं, पढ़ाने में भी ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं उनकी परवरिश में, उनके रहन सहन में, हर तरह में वो कंपैरिजन जब जहाँ पे आ जाता है तो वो फिर बेटे को ज्यादा प्रेफर करते हैं। बेटे के अगर घर में खाना बनाया है तो खाने का अच्छा हिस्सा, बिल्कुल ज्यादा हिस्सा बेटों को देंगे। सही। मैंने तो एक ऐसा भी जाहिलाना शमामा सुना कि वो कहते हैं कि हम बेटी को जो है खाना कम देते हैं। मैंने कहा कि उसकी क्या वजह है? कहते हैं कि उसकी वजह यह है कि ये जल्दी जवान हो जाएगी या इसका जो है अजीब सी मंतक जो है ना, तो ऐसे लोग क्या है कि यहाँ तक कि विरासत तो दूर की बात रह जाती है, जब तालीम देने की बात आती है तो बच्चे को प्रोफेशनल तालीम देते हैं, बेटी को बस जैसे कैसे भी हो गया, उसने पराए घर जाना बेटे को एक्स्ट्रा सपोर्ट करते हैं तालीम में, बेटी को जैसे कैसे भी कर दिया, लिबास हो गया, लिविंग स्टाइल हो गया, बेटे को ज्यादा सपोर्ट करते हैं, बेटी को कम करते हैं। और ऐसे लोगों को अल्लाह ताला से डरना चाहिए। जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो शमामा ये फरमान रहा
کہ وراثت تو بہت بڑی بات رہ جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب آپ گھر میں کچھ لے کر آؤ یا کھانا بنے تو پہلے بیٹی کو دو اور پھر بیٹے کو دو. بے شک بے شک. تو اس مذہب کو ماننے والے, اس مذہب کے پیروکار جو ہیں, وہ اگر بیٹیوں کو حق وراثت سے ہیلے بہانے سے محروم کر دیں تو اس سے زیادہ شرمناک بات اور کیا ہو سکتی ہے. کیا بات ہے, بے شک کتنی خوبصورت بات ہے کہ رضوان جی, ناظرین ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اور معاملات میں تو ہم سوچتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے, ہم ایکول اپرچونیٹی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, برابری کا سوچ رہے ہوتے ہیں, لیکن کیا ہم واقعی اپنی اولاد کی جب پرورش کی باری آتی ہے تو اولاد میں کوئی تقسیم تو نہیں کرتے ہیں, کوئی ہم یہ تو نہیں سوچتے کہ بیٹے کا حق زیادہ ہے بیٹی کا کم ہے, یا بیٹے کے ساتھ جو ہے ناجائز کام بھی کروا لیں اور بیٹی کے ساتھ وہ ہے فیئر ڈیسیجن ہی نہیں دے سکتے ہیں, ہم برابری ہی نہیں دے سکتے ہیں. بہت خوبصورت بات کی ہے. ایک اور جو شمامہ ہم حق مہر کے حوالہ سے بات کر رہے تھے, ہمارے ہاں جو ہے فار سم ریزن بہت سے لوگ اس کا ایک یہ بھی وجہ بیان کرتے ہیں کہ کیونکہ ہم جو ہے ایک ایسی سوسائٹی میں رہے ہیں کہ جہاں پر دیگر مذاہب کے لوگ جو ہیں اور ان کے رسومات اور روایات, اس نے ہمیں زیادہ انفلوئنس کیا. صحیح. تو اس وجہ سے ہم بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہیں دینا چاہتے ہیں. جیسے حق مہر کا اصول ہے, میں نے بہت بار دیکھا ہے کہ ہمارے لوگ پتہ نہیں کہاں سے ٹرم لے کے آ جاتے ہیں کہ جی شرعی حق مہر پہ نکاح کر رہے ہیں. اب وہ شرعی حق مہر کیا ہے, 32 روپے ہے, 32.5 روپے ہے. اب I do not understand کہ یہ 32 روپے یا 32.5 روپے کا کنسیپٹ کہاں سے آیا. شرعی حق مہر, شرعی حق مہر کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو شریعت نے تو عورت کو اختیار دیا ہے کہ تم جتنا چاہو حق مہر مقرر کر سکتی ہو, اور یہ وہ اختیار ہے کہ جو اس لڑکی کا ہے, اس کے ولی کا بھی نہیں ہے, اس کے باپ اس کے بھائی کا نہیں ہے, اس عورت کا ہے, اور پھر اپنی سوچ اور اپنی چوائس ہے, اپنی چوائس ہے, تو اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا. میں نے شمامہ خود دیکھا کہ بارات جو ہے واپس جاتے ہوئے میں نے دیکھا, کس قضیے کی وجہ سے کہ لڑکی نے کہا کہ مجھے اتنا حق مہر چاہیے, اور لڑکے والوں نے کہا کہ ہماری تو ناک کٹ جائے گی, ہماری تو عزت مٹی میں مل جائے گی کہ اگر ہم حق مہر کر دیں. تو وہ کہتے ہیں کہ حق مہر معاف کر دو, 0 حق مہر پہ ہم شادی کریں گے. اور اس میں بڑے بڑے ریلیجیس لوگ شمامہ, افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بڑے بڑے ریلیجیس لوگ اس طرح کی غیر اسلامی طور طریقوں میں ملوث پائے جاتے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ وہ سوچتے ہیں کہ اگر عورت کو اس کا حق دے دیا تو ان کی بے عزتی ہو جائے گی. حالانکہ عزت کا معیار تو دین کے احکامات کو ماننے میں ہے, چھوڑنے میں نہیں ہے. اسی طرح سے ایک اور جو چیز دیکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ حق مہر پہ تو راضی ہو جاتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کون سا طلاق دینی ہے, جتنا مرضی دے دو, لکھوا لو. اب حق مہر کی بھی 2 قسمیں ہوتی ہیں, معجل اور معجل. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جو طلاق, ایک وہ حق مہر ہوتا ہے کہ جو طلاق کے وقت دیا جاتا ہے, ایک وہ حق مہر ہوتا ہے کہ جو نکاح کے وقت یا نکاح کے فوراً بعد لڑکی کو جو ہے دیا جاتا ہے. تو وہ حق مہر جو ہے کوشش کرنی چاہیے کہ اگر آپ نے مان لیا تو اس کو دے بھی دو, اور اگر دے دیا ہے تو اس کو ہیلے بہانے سے واپس نہ لے لو. صحیح, بالکل, کہ ایک بار دے دیا ہے اور پھر کہو کہ اب ہمیں واپس کر دو, یا پھر یہ کہ حق مہر اس وقت تو لکھ لیا لیکن بعد میں جو ہے لڑکی کو پریشرائز کریں کہ ہمیں حق مہر معاف کر دیں. اچھا رضوان جی, میں نے اس طرح سے بھی دیکھا ہے کہ بڑا یہ انفارچونیٹ ہے, بٹ یہ اس طرح سے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ زیور کی صورت میں جب وہ لے کر آتے ہیں شادی کے موقع پہ, تو لڑکی کو زیور کی صورت میں جو ہے وہ جو بھی انہوں نے دیا ہوتا ہے یا ان کو کپڑے دیے ہوتے ہیں, تو وہ اس پوائنٹ پہ بھی وہ کہتے ہیں کہ حق مہر تو اتنا ہونا نہیں چاہیے, ہم نے جو دینا تھا دے دیا ہے.
تو یہ انفارچونیٹلی معاشرے میں ہمارے بڑے مسائل ہیں ناظرین. اگر ہم غور کریں ہم وہ کیا حق دے پا رہے ہیں. ایک جس طرح بھی ہم نے بات کی ہے کہ بیٹی کے لیے، ابھی ہم بات کرتے ہیں کہ بیوی کے لیے، بیوی کا نکاح کے ٹائم پہ ابھی رضوانہ باجی نے جیسے بتایا ہے کہ ہمیں کیا حق ہم اس طرح سے دے سکتے ہیں، دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں. اور اسی طرح طلاق کے موقع پہ بھی آپ بتا رہی ہیں کہ وہ ان کا حق مہر ہے یا ان کے دیگر فرائض ہیں، کیا ہم وہ پورے کر رہے ہیں. اسی طرح رضوان باجی میرے ذہن میں ایک سوال آیا ہے کہ ہم جس طرح آج کل کے دور میں عورت ماشاءاللہ بہت تعلیم یافتہ بھی ہے اور مختلف شعبوں میں بھی کام کر رہی ہے، کیا آپ مجھے اس بارے میں بتائیں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے دور میں بھی خواتین اسلام کے کن کن شعبوں میں انہوں نے خدمات انجام دیں؟ شمامہ، آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اقدس میں آپ جس شعبے میں بھی اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو خواتین کا ایک واضح اور اسٹرانگ اوور ویلمنگ قسم کا کردار جو ہے نظر آئے گا. خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کا تعلیمی میدان میں بہت اہم کردار رہا ہے. جیسے دیکھیے کہ 3 صدی میں ہمارے ایک بہت بڑے اسکالر گزرے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ 3 صدی میں انہوں نے جب دیکھا کہ عورتوں نے کیا کردار ادا کیا ہے تعلیم کے شعبے میں، تو حافظ ابن حجر عسقلانی جو ہیں وہ 3 صدی کے شروع میں کہتے ہیں کہ 824 خواتین وہ کہتے ہیں کہ ایسی انہوں نے نام لے کر مینشن کی جنہوں نے حدیث کے سبجیکٹ میں، حدیث کے موضوع میں وہ محدثہ رہیں. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مرد بھی محدث یقیناً عورتوں سے زیادہ ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ مرد محدثین جو ہیں ان میں سے آپ کو ایسے ملیں گے کہ جنہوں نے ضعیف احادیث روایت کی، لیکن یہ 824 محدث خواتین جو ہیں راویہ ہیں، ان میں سے ایک بھی خاتون آپ ایسی نہیں پائیں گے کہ جن کی حدیث ضعیف ہو یا ان کی نریشن کی چین ٹوٹی ہو اینڈ سو آن. یعنی اتنی مضبوط اور اتھینٹک اپنے علم میں تھی. اسی طرح سے اگر بزنس کے میدان میں دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی مسلمان خواتین جو ہیں وہ بہت بڑا ان کا نام تھا بزنس میں. they were very successful business women. خاص طور پہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہم دیکھیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کے امیر ترین افراد میں آپ کا شمار ہوتا تھا. اور مکہ کے کون سے وہ رئیس اور تاجر نہیں ہوں گے کہ جو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرض نہیں لیتے تھے. کتنی بڑی بات ہے یہ کہ کوئی چھوٹی بات ہے کہ اس زمانے میں جہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ جہالت بھی تھی اور عورتوں کو پیدا ہوتے زندہ دفن کیا جا رہا ہے، مشترکہ ملکیت قرار دیا جا رہا ہے اینڈ سون. ایک عورت موسٹ سکسیسفل بزنس پرسن ہے، اس نے ظاہر انہوں نے اسلام بھی سب سے پہلے قبول فرمایا، تو بزنس میں بھی کسی سے کم نہیں تھی یہ بالکل. اور طب میں دیکھیے آپ شمامہ کہ طب میں مسلمان خواتین بہت آگے تھیں. طب جس کو آج ہم میڈیکل سائنسز کہتے ہیں یا نرسنگ ہے، اس میں مسلمان خواتین بہت آگے تھیں. آپ جتنے بھی غزوات دیکھ لیجئے اور اسی طرح کے مشکل وقت جو ہیں دیکھ لیجئے، اس میں ہم نے مردوں کا اتنا نہیں سنا کہ وہ زخمیوں کی مرہم پٹی کر رہے ہیں، ان کا علاج کر رہے ہیں اینڈ سو آن. لیکن خواتین، مسلمان خواتین جو ہیں وہ اس وقت کی طبیب اور ڈاکٹر اور نرس تھیں. کیا بات ہے. اور یعنی کہ اس زمانے میں بھی رضوانہ باجی ہم یہ کہیں گے ناظرین کہ آپ نے بھی بزنس بتایا، آپ نے پھر میڈیکل بتایا، اور حافظہ تھیں اور انہوں نے حدیث پاک کا ماشاءاللہ انہوں نے نریٹ کی. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہم اگر یہ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں ناظرین کہ عورت کا وہ مقام جو اسلام نے دیا ہے اور انہوں نے جس طرح سے اس کو لے کے وہ چلی ہیں اور اپنے ڈفرینٹ میدان میں اپنے آپ کو منوایا ہے، وہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. شمامہ اسی
रिजवाना जी, हम एक छोटी सी ब्रेक के बाद आते हैं। नाजरीन, आप हमारे प्रोग्राम को देखते रहिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आगे में आपकी मेज़बान शबाम लतीफ़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे थे वो औरत में को इस्लाम ने क्या मकाम दिया है, और ब्रेक से पहले हम जिस सवाल पे बात हो रही थी वो था कि इस्लाम के इब्तदाई दौर में औरतों ने किन शोबों पे काम किया और किन किन प्रोफेशंस पे, किन किन शोबों पे जो है उनका क्या क्या रोल रहा है। जी रिजवाना बाजी, आपने बताया कि मेडिकल साइंस में उन्होंने किया और तालीम के मैदान में उन्होंने जो काम किया। शमामा, मैं चंद एक ऐसे शोबे हैं कि उनमें जब ख़वातीन के उस वक्त में कंट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ते और सुनते हैं तो हैरान कुन लगता है। उनमें से एक है कि जैसे हम पढ़ते हैं कि सहाबियात असलहा साजी में काम करती थीं। जैसे देखिए कि उस वक़्त का असलहा क्या था, वेपन्स क्या थे, तलवार थे, तीर थी, ढाल था, यही चीज़ें थी ना। तो मुसलमान ख़वातीन जो हैं असलहा को बनाना और उसको तेज करना और उसको रेडी रखना, ये काम भी मुसलमान किया करते, मुसलमान ख़वातीन। सरप्राइजिंग। और आप आज के वक्त के साथ उसका कंपैरिजन करें तो इमेजिन कि और ख़वातीन जो हैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में काम कर रही हैं, वो जो है मिसाइल्स बनाने में और टैंक्स बनाने में और इस तरह के कामों में वो मसरूफ हैं और एक्सपर्ट हैं। सही। वो डिपार्टमेंट ही वो चला रही हैं। क्या बात। तो ये ख़वातीन काम करती थी। एक और जो चीज़ है फ़नून हर्ब, यानी कि जो सिक्योरिटी सर्विसेज हैं उसमें मुसलमान ख़वातीन ना सिर्फ ये कि ट्रेंड थी बल्कि हिस्सा भी लेती थी। अब आप देखिए कि ग़ज़वा खंदक के मौका पर हम पढ़ते हैं कि एक ऐसा वक्त आया कि जब ग़ज़वा ओहद के मौका पर कि जब मुसलमान लश्कर पर एक ऐसा वक्त आया कि कंफ्यूजन का शिकार हो गए और इधर उधर इंतशार में हो गए, दूसरे तरफ लड़ने लग गए। तो उस मुश्किल वक्त में हज़रत मुसअब बिन उमैर और हज़रत उम्मे अमारा जो कि एक सहाबिया थी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये दोनों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द न सिर्फ ये कि आपको अपने सिक्योरिटी हसार में लिया हुआ था बल्कि लड़ रही थी और ऐसी बहादुरी से लड़ रही थी कि लाशों के अंबार लगा रहे थे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह पर फरमाया कि ओहद के उस मौका पर मैं जिस तरफ देखता था, जिस तरफ मेरी नजर उठती थी, मुझे उम्मे अमारा लड़ती हुई नजर आती थी और वो जैसे सीसा पलाई हुई दीवार बन गई थी। क्या बात है। रिजवाना बाजी, एक कॉल है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं मिसेस दानिश बोल रही हूँ। आज का मौजूद तो आपका बहुत ही खूबसूरत है, माशाअल्लाह। हमारे प्रोग्राम में बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, बहुत अच्छा मौजू है आपका। नहीं, बहुत से लोगों को मैं जानती हूँ जो ये कि नहीं विरासत में बेटी का हिस्सा नहीं है। जी हाँ, मगर ये विरासत में ये तो अल्लाह ताला का वो अल्लाह ताला ने कुरान में दिया हुआ है। बिल्कुल जी। ये तो बेटी का हक जरूर है जी, मगर बहुत से लोग नहीं कहते हैं जैसे गाँव को या जैसे नहीं है। इवन के इस मुल्क में भी हमें ऐसे लोग मिलते हैं। अल्लाह पाक सबको हिदायत अता करे। नहीं, मैं जानती फैमिली को जी। हाँ, तो मैंने ऐसे उनकी लड़की से कहा, मैंने कहा नहीं तुम्हें तो मिलेगा, ये तो अल्लाह ताला ने हदें बांधी हुई है। तो कहने लगी नहीं मैंने नहीं लेना। मैंने तुम लेना, तुम्हें देना है अपने तुम्हें तुम्हारे अम्मी अब्बू ने देना है तुम्हें। कहते नहीं मैंने नहीं लेना। जी जी, बहुत से ऐसे हैं, मगर ये कि ये तो अल्लाह ताला ने कुरान में बता दिया है कि तुम लड़की का हक जरूर देना है। जी बिल्कुल। बहुत बार लड़कियों का भी इसमें बहुत ज्यादा कसूर होता है कि जब अल्लाह और उसके रसूल ने उनको जो हक दिया है सही, उसको वो इनकार करके बुरी रवायात ना डालें। हाँ, ये है ना कि ये अल्लाह ताला ने बांधी है ना, तो इससे हम जो जाएंगे तो कितना बड़ा गुनाह है ना ये। बिल्कुल जी, बिल्कुल।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बहन आपकी कॉल का। जी बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा मौजूद था आज। तो आज मेरी कॉल मिली, मैंने कहा पहली दफा मैंने फोन किया आज आपका। आखिरी दफा नहीं होना चाहिए इंशाल्लाह। थैंक यू जी। माशाल्लाह हमारी बहन ने पार्टिसिपेट किया है। जी। और एक और जो तीसरा शोबा जो मुझे बहुत दिलचस्प लगता है शमामा, वो है चैरिटेबल एक्टिविटीज। जी। आज हमारे यहाँ चैरिटेबल एक्टिविटीज का बहुत ज़्यादा रवाज है, जो कि बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए। हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं कि बहुत सारी चैरिटीज़ बनी हुई हैं, बहुत ज़्यादा सारे खैराती हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल हैं एंड सो ऑन। और हमारे यहाँ ख़ास तौर पर इस कंट्री में चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन की एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल जो है वो मसाजिद हैं। यानी यहाँ पर ठीक है कि हॉस्पिटल्स और इलाज मुआवजे की सारी जिम्मेदारियां NHS अदा कर रही है। इसी तरह से दीगर जो हैं स्कूल हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट चला रहा है, लेकिन जो मसाजिद हैं इस मुल्क में वो एक बहुत बड़ा चैरिटेबल डिपार्टमेंट है। सही, मुसलमानों में। इस्लाम के इब्तदाई दौर में हम ख़वातीन के रेवोल्यूशनरी किरदार के बारे में जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि ख़वातीन बहुत ज़्यादा एक्टिवली फलाही कामों में हिस्सा लेती थी। हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का हम जानते हैं कि इतनी अमीर खातून होने के बावजूद उनके पास सोने के ढेर लगे होते थे और वो सारे का सारा इस्लाम के रास्ते में अपने हाथों से वो खर्च करती थी। हजरत आयशा सदीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में खास तौर पे हम पढ़ते हैं कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हा जो है यतीमों की कफालत किया करती थी और बहुत ज्यादा जो है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च किया करती थी। मसाजिद में खवातीन का एक बड़ा अहम किरदार था। लेकिन आज खास तौर पे यूरोपियन कंट्रीज में जैसा मैंने पहले अर्ज किया कि मसाजिद चैरिटेबल इंस्टीट्यूट की बहुत बड़ी एग्जाम्पल है और बड़ा एक्टिव रोल है मसाजिद का। उसमें अगर हम देखें तो हमारी मुसलमान खवातीन को कितना के हिस्सा दिया जाता है। उनके जो बोर्ड ऑफ ट्रस्ट हैं उसमें कितनी खवातीन ट्रस्टी हैं। उनके जो मदारिस हैं उनमें कितनी खवातीन उस डिपार्टमेंट को हेड कर रही हैं। सही। या कितनी खवातीन मसाजिद में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रही हैं। या फिर ये कि हमारी जो मसाजिद हैं वहाँ मर्दों के लिए बाजमात नमाज के लिए तो बहुत बड़े बड़े हॉल बनाए हुए हैं, लेकिन खवातीन के लिए कोई मुख्तस है कि नहीं है, उतना क्या कितना भी नहीं है। सही। और फिर ये कि आप देखें कि अगर मर्दों की सहूलत के लिए हमारे पास खतीब अलहदा से हैं, नाइब खतीब अलहदा हैं, इमाम अलहदा हैं, नाइब इमाम अलहदा से हैं एंड सो ऑन, यानी कि एक फौज नजर आती है हमें। सही। जो मुसलमान मर्दों की खिदमत के लिए, उनकी तालीम, उनकी तरबियत के लिए मौजूद है। लेकिन कितनी ऐसी मसाजिद हैं कि जिसमें बाकायदा एक आलिमा को एम्प्लॉय किया हुआ है। सही। कि जो खवातीन के मसाइल, उनके इश्यूज को एड्रेस कर सकें, खवातीन को मस्जिद में बैठकर तालीम दे सकें। बदकिस्मती है हमारी कि ऐसा नहीं है। और फिर हम ये शिकायत करते हैं कि औरतें आजकल इस्लामी अलूम से नाबलद हैं, उनको पता ही नहीं है। तो भाई आपने कभी उनको पढ़ाने की कोशिश ही की जगह कोई नहीं बना के दिया। आप तो उनका हक ही नहीं तस्लीम करते कि इनका भी हक है दीन को सीखने पर। बेशक। तो ये वो चीजें हैं शमामा कि जिनको हमें सीखना है। हमें नाज़रीन सिर्फ इस चीज को अप्रिशिएट ही नहीं करना कि इस्लाम ने औरत को क्या हकूक दिए, सही, बल्कि वो हकूक और मुसलमान खवातीन का उस वक्त किरदार जो है हमारे लिए आज नमूना है कि आज तो हमें आज के हालात के मुताबिक खवातीन को और भी ज्यादा एक्टिव करना है, खास तौर पर मजहबी मामलात में। और अगर हम मस्जिदों में ही औरत को हिस्सा नहीं दे रहे हैं, दीनी तालीम में ही हम उनको हिस्सा नहीं दे रहे, दीन के मामलात में हम उनके हकूक को तस्लीम नहीं कर रहे, तो बाकी मामलात तो बहुत दूर रह जाते हैं। बात है। तो आपका ख्याल है रिजवाना बाजी के आजकल का जो हमारा मॉडर्न दौर है, तरक्की याफ्ता दौर है, इसमें हमने इस्लाम जहाँ पे हमें इजाज़त देता है, जहाँ पे गुंजाइश है
عورتوں کو آگے بڑھنے کی ہم آج کے معاشرے میں اس طرح سے نہیں دے پا رہے ہیں ان کو جو وہ ڈیزرو کرتی ہیں, جہاں پہ وہ جگہ بن سکتی ہے. بالکل دینا تو دور کی بات ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم آج کلمہ گو تو ہیں, ہم مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں, لیکن ہم ان کو ان کے حقوق دینے کے بجائے ان کے حقوق بہت بار چھینتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور میں ایک بار پھر کہوں گی کہ تعلیم عورت کا بنیادی حق ہے. عورتوں کو تعلیم سے محروم رکھا جاتا ہے, خاص طور پر دینی تعلیم سے محروم رکھا جاتا ہے, اور عورتیں اس بات پر مجبور ہو چکی ہیں کہ وہ پرسنل مسائل کو مردوں سے جا کر سیکھتی ہیں, جو کہ بہت زیادہ لمحہ فکریہ بھی ہے ہمارے لیے اور ہمارے لیے علمیہ بھی ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو, خود حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اور جو خواتین ممکنہ طور پر ان کو تعلیم دی جا سکتی تھی, ان کو نہ صرف یہ کہ تعلیم دی بلکہ ان کو استاد بھی بنایا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا شمامہ 50 سال تک فقیہہ اسلام تھیں, 50 سال تک. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مفتیہ تھیں, فتوے دیا کرتی تھیں, اور خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعلیم کا اہتمام کیا. What we are doing today. صحیح بات ہے. آج کیا کر رہے ہیں ہم؟ نہیں ہم سوچ سکتے ہیں, مطلب وہ جگہ ہی ایمٹی ہے, میں کہوں گی کہ وہاں پہ کوئی ہے ہی نہیں ایسی گنجائش کہ بدقسمتی ہے. لیکن جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں جیسے کہ ترقی یافتہ یہ آج کل کا دور ہے, سائنس ہے یا ڈیفرنٹ دوسرے پروفیشنز ہیں, وہاں پہ مسلمان عورتوں کا کیا کردار ہے, اس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیے. شمامہ, اسلام نے تعلیم کے کسی میدان میں کوئی پابندی نہ تو کسی مرد پہ لگائی ہے نہ عورت پہ. عورتوں کو چاہیے کہ وہ تعلیم اور ہنر کے میدان میں جتنا آگے بڑھ سکتے ہیں ان کو بڑھنا چاہیے. ایک اور جو چیز جو ہے, ہم چونکہ پروفیشنلزم کی بات کر رہے ہیں اور کام کی بات کر رہے ہیں, تو اس میں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ایک فیملی کے اخراجات کو, فیملی رن کرنے کی ذمہ داری جو ہے وہ مرد پر لگائی ہے. یہ ایک مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ نان, نفقہ, رہنے کی جگہ اینڈ سو آن, وہ سب کچھ عورت کو پرووائیڈ کرے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر یہ ذمہ داری مرد پر ہے تو مرد اب عورت کو کہے کہ چونکہ یہ سارے کام تو میں کر رہا ہوں تو you are not allowed to work, you are not allowed to prosper in your professional life. آدمی کو اس چیز کا حق نہیں ہے. صحیح. عورت کو جب اللہ اور اس کے رسول نے مکمل حق دیا ہے کہ وہ اپنے اس میدان میں آگے بڑھ سکتی ہے تو اس کو بڑھنا چاہیے. ہاں, البتہ یہ کبھی ہم عورتوں کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہماری گود میں نسلیں پرورش پاتی ہیں, وہ ہماری اولین ذمہ داری ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے شمامہ کہ ہم خواتین میں کام کرتے ہیں تو جو اولاد کی تعلیم اور تربیت کر رہی ہوتی ہیں ان سے پوچھا جائے کہ سسٹر آپ کیا کرتی ہیں, وہ بڑی مایوسی اور دکھ سے کہتی ہیں کہ کچھ بھی نہیں, ہاؤس وائف, کچھ بھی نہیں. حالانکہ دنیا کا مشکل ترین اور اہم ترین اور عزت دار ترین کام یہی ہے. بالکل. تو بی پراؤڈ آف یور سیلف مائی سسٹرز. بالکل بالکل. ناظرین, یہ بات بہت خوبصورت بتائی ہے رضوانہ باجی نے کہ ہم اگر گھر کے لیے بھی وقف ہوئے ہوئے, ہم نے اپنے ٹائم کو وقف کیا ہوا ہے, ہم اپنے بچوں کی خدمت کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہسبینڈ کی کیا ذمہ داری ہے ان کو پوری کر رہے ہیں, گھر میں کھانا پینا ہے, صفائی ستھرائی ہے, تو یہ کوئی چھوٹی جاب نہیں ہے, یہ اٹس سیلف بہت بڑی جاب ہے, اور اس میں رسپیکٹ بھی ہے اور اس میں آپ کے اجر بھی ہے. بالکل شمامہ, اس میں ایک چیز میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ ہماری آج کل کی موجودہ زندگی میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. جی رضوانہ باجی, کال ہم لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے. جی بالکل ٹھیک ٹھاک. کہاں سے بات کر رہی ہیں سسٹر؟ جی میں مانچسٹر سے بات کر رہی ہوں.
جی سسٹر. بہت اچھا پروگرام ہے آپ کا, شکر ہے کوئی اسلام کی یہ بات بھی بتانے کے لیے بیٹھا ہے کہ عورت کتنی مضبوط ہے. جی جی. ورنہ میڈیا میں تو ہر وقت یہی ہوتا ہے رونا دھونا کہ عورتیں جو ہیں وہ بہت کمزور ہیں, واویلا اور اس طرح کی چیزیں. یہاں جتنے مسائل ہیں ان کی جڑ عورت ہے. جی بالکل. اچھا میں نے آپ سے جیسے ایک بات کہنی تھی کہ جو آج کل جیسے ہم یہ ریلیشن شپ ایجوکیشن کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے یہاں پہ, تو ایز اے پھر مسلم ہم کو کس طرح سے اپنے بچوں کو, اپنی لڑکیوں کو اسپیشلی یا لڑکوں کو اس طرح سے ٹرین کرنا چاہیے, یا ہمیں پھر یہاں پہ کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں اب ہم یہاں سے جانے والے ہیں, یہ وہ اس طرح سے باتیں. تو وہ, اور دوسرا آپ کا ہاتھ ٹاپک بہت اچھا ہوتا ہے. میں فرسٹ ٹائم کال کی لیکن میں دیکھتی ضرور ہوں. بہت شکریہ سسٹر. آخری بار نہیں ہونی چاہیے. جی آپ ہمیں فون بھی کرتے رہیے گا اور شامل بھی ہوتے رہیے گا. بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئی. سسٹر ایک اور کال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ اتنا اچھا بھی ٹاپک ہے آپ کا کہ اسی پہ دل چاہ رہا تھا بات کرنے کا. کل سے شروع میں آپ نے میں نے ایک بات سنی نا آپ کی, جی جی, جو بہنوں کا حصہ ہوتا ہے یا اولاد کا حصہ, تو وہ میری ایک دوست ہے بیچارے آج کل بہت پریشان ہے. وہ 4 بہنیں ہیں, تو ان کی بڑی بہن کے ساتھ ان کے امی ابو رہتے ہیں, ان کا بھائی کوئی بھی نہیں ہے. جی اب ہے نا وہ تھوڑا پریشرائز ہر وقت کرتی ہے, تو وہ چاہتی ہے کہ میرے پاس بھی آئے, جو میری فرینڈ ہے کہ میری ماں باپ میرے پاس بھی آ کے رہیں. اس سے چھوٹی بہن بھی چاہ رہی ہے میرے پاس آ کے رہیں, اور وہ ان کو اس طرح رکھا کہ وہ کسی بھی صورت جانا نہیں چاہتے وہاں پر. اور پھر انہوں نے کہا کہ ان کے جو سارا پیسہ ہے وہ ختم ہو گیا. وہ تو بہت بڑے پروفیسر رہ چکے, بہت اچھے ویل آف فیملی. تو انہوں نے جب یہ بات کی کہ ایک بہن میں اس میں سے کیسے ختم ہو گیا, تو ان سے لڑنے لگے. اور پھر ان کی امی ابو نے فون کر کے رو رو کے کہا کہ بھی تم اس سے بڑی بچی جو ہماری بہن ہے تمہاری, اس سے کوئی بات نہیں کرو. ماں باپ رو رو کے یہ بات کہہ رہے ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا یہ ہمارے ماں باپ گناہ گار ہیں, ہو رہے ہیں, ہمیں پتہ چل رہا ہے, کیونکہ جو تو پڑھے لکھے سمجھدار ہیں سب کچھ, یہ کیوں اس طرح پریشر میں آ رہے ہیں اور دب رہے ہیں, اور ایک ہی بیٹی کے سب کچھ دینا چاہتے ہیں. تو یہ کس طرح کا گناہ گار وہ کہتے ہیں ہوگا, کہ کیا آخرت میں پھر ماں باپ سے بھی ہوگا سوال اس بارے میں کہ تم ایک کو دیکھ کے آگے تھے؟ بالکل بالکل, آخرت میں سوال ہوگا, اور جہنم کا ایندھن بنیں گے اگر اولاد میں وراثت کے حوالے سے انصاف نہیں کریں گے. اور یہ تو ان کی بڑی بہن کو بھی چاہیے کہ اگر وہ حقیقتاً اپنے ماں باپ سے محبت کرتی ہیں تو وہ کیسے برداشت کریں گی کہ اپنے ماں باپ کو ایک غیر اسلامی فعل کے لیے مجبور کریں. بالکل صحیح. بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئی سسٹر. کتنے افسوس کی بات ہے کہ بعض اوقات اولاد جو ہے ماں باپ کی اگر خدمت کرتے ہیں تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ چونکہ ہم ماں باپ کی خدمت کر رہے ہیں تو وراثت پہ بھی سارا حق ہمارا ہو گیا ہے. گویا کہ وہ ماں باپ کی خدمت کا مزدوری اور اجرت جو ہے وہ اسی دنیا میں حاصل کر رہے ہیں. تو ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے پھر. اور دوسرا یہ کہ وہ نہ صرف یہ کہ اپنے لیے عذاب کما رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کما رہے ہیں, بلکہ اپنے والدین کو بھی آخرت میں مشکلات میں ڈال رہے ہیں. تو اللہ پاک ایسے لوگوں کو ہدایت عطا کرے. بالکل. دوسرا جو ہماری بہن نے سوال کیا ریلیشن شپ ایجوکیشن کے حوالہ سے, ایک تو یہ بات ہے کہ ہم چونکہ خواتین ہی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو اولاد کا پہلا اور آخری مدرسہ ماں ہی ہوتی ہے. صحیح. ایک ماں ہونے کی حیثیت سے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مناسب اور اچھے وقت میں ہر طرح کی ضروری تعلیم دیں. صحیح. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ریلیشن شپ ایجوکیشن جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے, ہونی چاہیے. اور خواتین کے جو خاص مسائل ہیں اس کی بھی ایجوکیشن ضرور دی جانی چاہیے, بیٹیوں کو بھی اور بیٹوں کو بھی, اور وہ سب سے پہلے ماں کی طرف سے دی جانی چاہیے. صحیح. اور جب ماں ایک بار بتا دے گی تو باہر وہ جو کچھ بھی بتائیں وہ سیکنڈری ہو جائے گا. بچہ ماں کی تعلیم پر زیادہ ٹرسٹ کرے گا. اور اسی طرح سے باہر کی تعلیم کے بعد اگر کچھ کنفیوژن ہوتی بھی ہے تو بچے کے ہر سوال کا جواب دے ماں. اور اسی لیے تو کہتے ہیں کہ ہماری مساجد کو خواتین کے لیے اپنے دروازے کھولنے چاہیے. اور استاذہ
प्रोवाइड करके दरवाजे खोलने चाहिए, क्योंकि दरो दीवार तो नहीं उनको पढ़ाएंगे। बेशक बेशक खवातीन के मामला तो टोटली डिफरेंट है। मतलब ये रिजवाना बाजी के नाजरीन हमें ये सोचना चाहिए कि माँ की जो है, माँ एक बुनियादी कह लीजिए कि बच्चे के लिए एक यूनिवर्सिटी, एक मदरसा है कि जहाँ पे उसने और मामलात में उसने परवरिश दे रही है, तालीम व तरबियत दे रही है। तो इस मामलात में भी कहीं और जाने से पहले आप जो है अपने बच्चे में ख़ुद कॉन्फिडेंस के साथ वो चीज़ें सिखाएं, वो चीज़ें बताएं जो उनकी ज़िंदगी का हिस्सा है, जो उन्होंने बाहर से भी सीखना है और जिनको सीख के ही आगे बड़े होना है। तो क्यों ना कि हम आज कॉन्फिडेंस के साथ, उस एतमाद के साथ, उस जो हमारे कह लीजिए कि हमारा दीनी तरीका है, हमें जो माशरती तौर पे करना चाहिए, हम उस पूरी लपेट, उस लेयर के साथ जो है अपने बच्चे को सिखा दें। शुमामा, ये जो हमारे कुछ लोग बाजू का सोचते हैं ना कि अब ये यहाँ पर ये सिलसिला शुरू हो गया तो हम छोड़ के भाग जाए। हम देखते हैं कि सहाबा कराम ने तो दीन की खिदमत के लिए, उसकी तरवीज और इशाअत के लिए खुद ऐसे दूर दराज इलाकों में गए। हम तो खुशकिस्मत हैं कि इस मुल्क में हम हर तरह की आज़ादी के साथ दीन की तालीम हासिल करके दीन को आम भी कर सकते हैं, खिदमत कर सकते हैं। हमारा वक्त ख़त्म हो रहा है। मैं ये कहना चाहूँगी कि इस्लाम ने औरत को मलकियत का हक दिया है। औरत अपनी प्रॉपर्टी खरीद सकती है और उसको रख सकती है, अपना बिजनेस कर सकती है, अपनी कमाई कर सकती है और अपनी कमाई की वो खुद मालिक होगी। उसको इस बात पे फोर्स नहीं किया जा सकता कि औरत की जो सेविंग्स हैं या उसके जो रिसोर्सेज हैं वो किसी को वो दे। इसी तरह से औरत को ये मजबूर नहीं किया जा सकता है कि वो जो है ना सर्टन मैरिटल लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटीज अदा करे या कुछ करे। इस सब में औरत की रजा और उसका एक पॉजिटिविटी जो है, इजाजत, वो सब कुछ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें चाहिए, ख़ास तौर पर ख़वातीन को मैं यहाँ पर मुखातिब करूँगी शमामा, कि दीन के मामलात में हम लोगों को पीछे रखा जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा हमारा अपना भी कसूर है। आप देख लीजिए कि हमारे पास कितनी ऑथेंटिक आलिमाज हैं। तो मैं अपनी सब बहनों को कहूँगी कि आइए और दीन की तालीम हासिल कीजिए ताकि कोई भी आपको उन हकूक से महरूम ना कर सके जो अल्लाह और उसके रसूल ने आपको दिए हैं। बेशक, बहुत ही खूबसूरत बात बताइए रिजवाना बाजी आपकी। मुझे सारी बातों में सबसे ज़्यादा जो कह लीजिए कि दिल को छू गई बात वो यही है कि हम लोगों को जैसे कि कल इंटरनेशनल वुमेंस डे आलमी तौर पे मनाया जाएगा, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हमें सदियों पहले इस्लाम ने जो हकूक़ दे दिए हैं, हमें उसको वैल्यू, हमें उसकी कदर करनी है, हमें उसको अच्छे तरीके से निभाना है और उसी को अच्छे तरीके से लेके चलना है। तो उसी तरह से हम जैसे बेटी भी हैं, माँ भी हैं, बहन भी हैं, हम उन सारे हक़ाइक़ को पूरे भी करें और उनके हक़ाइक़ को अदा भी करें। हम अपनी बेटियों को समझाएं कि उन्होंने कल को किस तरह से बीवी बनना है, तो कैसे हक़ अदा करना है और अपने हक़ाइक़ की हिफाजत करनी है। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफ़िज़।